आपने मुख्तलिफ सियासी पार्टियों का साथ दिया, कभी आपने कांग्रेस का साथ दिया, तो कभी आपने बसपा का, तो कभी समाजवादी का आपने साथ दिया। मगर हम आपके सामने एक मुतबादिल को पेश कर रहे हैं जिसमें पिछला दलित और मुसलमान को साथ लेकर उत्तर प्रदेश की राजनीति में हम अपना हिस्सा हासिल करना चाहते हैं। अगर आप समाजवादी को वोट देंगे तो सिर्फ आप वोट डालने वाले बनकर रहेंगे, और जब आप पर मुसीबत और तकालीफ के पहाड़ तोड़े जाते हैं तो समाजवादी पार्टी की जबान से लफ्ज मुसलमान नहीं निकलता। भारत की राजनीति में आप देख चुके कि हमारे वजीर आजम नरेंद्र मोदी सिर्फ जबानी खर्च के लिए कहते हैं सबका साथ, सबका विकास और विश्वास, मगर आज आप जानते हैं, मगर आप सच्चाई को जानते हैं कि जब से इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हैं, उन्होंने एक मंसूबाबंद तरीके से भारत की सियासत और राजनीति से मुसलमानों को गायब करके रख दिया। आज आप बीजेपी के एडवर्टाइजमेंट उठाकर देख लीजिए, वहां पर लफ्ज मुसलमान तो छोड़िए, लफ्ज अक़लियत भी आपको नजर नहीं आता। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मुत्तहदा तौर पर आने वाली 25 तारीख के दिन आप पीडीएम के उम्मीदवार को अपना वोट देकर कामयाब करिए। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है आपको। आप जानते हैं कि अगर आप भारत की राजनीति में अगर आप अपना मुकाम हासिल करना चाहते हैं, अगर आप एक इज्जत और की जिंदगी गुजारना चाहते हैं, मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप मुत्तहदा तौर पर अपनी एक सियासी क़यादत को बनाइए। ना समाजवादी ना बीजेपी इन तमाम बातों को कबूल करने के लिए तैयार है। भारत के वजीर आजम है और कहते हैं कि मुस्लिम बहनें बच्चे पैदा करते हैं। भारत के वजीर आजम है और कहते हैं कि हमारे हिंदू बहनों के गले से मंगलसूत्र निकालकर मुसलमानों को दिया जाएगा। भारत के वजीर आजम है और 17 करोड़ अवाम के ताल्लुक से वजीर आजम कहते हैं कि हम घुसपैठी हैं। उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री कहता है कि किसी की आत्मा आ गई है, वो हो रहा है। याद रखिए, अगर आप अपनी क़यादत नहीं बनाएंगे तो फिर हमको या तो ऐसा जहर दिया जाएगा जिससे हमारी जल्दी मौत हो जाएगी, या फिर ऐसा स्लो पॉइजन दिया जाएगा कि वो स्लो पॉइजन से भी हमारी मौत होगी। तो सियासी तौर पर हमको जिंदा रहने के लिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूं, मैं हमेशा उत्तर प्रदेश आता रहा और आपसे ही बात को कहता रहा। बाज ने यकीन किया, बाज ने सिर्फ जलसे में आकर मेरी बात को सुनकर चले गए। मगर बताइए आप, 2014 का लोकसभा का चुनाव, 17 का विधानसभा का चुनाव, 19 का लोकसभा चुनाव और 2022 का विधानसभा चुनाव, अगर मैं आपसे कहूंगा कि क्या आपने बीजेपी को वोट दिया, तो आप सब हाथ उठाकर कहेंगे कि हमने वोट नहीं दिया। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि तुमने वोट क्यों दिया समाजवादी को, तो आप कहेंगे कि वो बीजेपी को हराने के लिए दिया। मगर बताइए आपका वोट कहां चला गया है? तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अदबन गुजारिश है कि आज आपके दरमियान में एक मुतबादिल है, एक विकल्प है। बीजेपी को अगर कोई रोक सकता है तो ये पीडीएम का इत्तेहाद रोक सकता है, जिसमें पिछला भी है, दलित भी है और मुसलमान भी है। अगर आप समाजवादी पार्टी को वोट देंगे तो सुनिए वक्त कम है, अगर आप समाजवादी पार्टी को वोट देंगे तो आप सिर्फ उनके यादव परिवार को मजबूत कर रहे हैं। बताइए, आज आप देखते हैं कि यही इलाहाबाद में एक शख्स जिसको कोर्ट ने सजा दे दी गई थी, जिसके हाथों में हथकड़ियां थी, पुलिस की मौजूदगी में उसको हत्या कर दी गई। कोई नाम लेने तैयार नहीं था। मैंने खुलकर कहा कि अतीक अहमद का कत्ल है ये, और कत्ल करने वालों पर एक्शन लेना चाहिए। आप जानते हैं मेरे भाई, फिर आप देखते हैं कि जेल में मुख्तार अंसारी, उनका परिवार कह रहा है कि उनको स्लो पॉइजन दे दिया गया।
جب نام لینے کے لیے تیار نہیں ہے تو ووٹ کے حقدار کیسے بن سکتے ہیں؟ آپ کے بتائیے، آپ بتائیے کب تک ہم صرف زندہ رہنے کے لیے ووٹ کا استعمال کریں گے؟ کیا ہمارے اس گاؤں میں ہمارے بچوں کو شکشا کی ضرورت نہیں ہے، اسپتال کی ضرورت نہیں ہے، انصاف کی ضرورت نہیں ہے؟ چناؤ آئے گا اور سب آپ کے درمیان میں آ کر کہیں گے کہ ان کا خوف دلایا جائے گا، بی جے پی کا خوف دلایا جائے گا، تو کبھی یہ بتائیں گے کہ ہم کو ووٹ دو، ہم تمہاری عبادت گاہوں کی حفاظت کریں گے، ہم تمہارے گھر کی حفاظت کریں گے؟ جو لوگ سماجوادی پارٹی کو ووٹ دینا چاہ رہے ہیں، آپ کا اختیار ہے، آپ جس کو چاہے ووٹ دیں، مگر بتائیے جب بلڈوزر سے گھر توڑے جا رہے تھے تو کیا اکھلیش یادو آج آپ کے درمیان میں آ کر کھڑے تھے؟ جب بلڈوزر چلائے جا رہے تھے تو جاوید، سنیے، جب بلڈوزر، سنیے بھائی سنیے، ارے سن تو لیجئے، جب بلڈوزر چل رہا تھا تو جیل کو کون جاتا ہے؟ جاوید جاتا ہے، شالم جاتا ہے، ذیشان رحمانی جاتا ہے۔ یہ کون ہے؟ یہ مجلس کے ہمارے سپاہی ہیں۔ اسی لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، اب رہا سوال کہ پردھان منتری جو بار بار یہ بھاشن دیتے ہیں کہ بچے زیادہ پیدا کر رہے ہیں، پردھان منتری آپ کے خود 6 بھائی ہیں، امت شاہ کے 6 بہنیں ہیں۔ پردھان منتری یہ بھول جاتے ہیں کہ بھارت سرکار کا ڈیٹا یہ کہتا ہے کہ مسلم خواتین کا، مہیلاؤں کا TFR ریٹ گرا ہے۔ ہم بھارت کے پردھان منتری کو پہلے بھی کہہ چکے اور آج بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کے گلے سے اترا ہوا منگل سوتر لینے والے نہیں ہیں، ہم اس منگل سوتر کو بچانے والوں کا نام مسلمان۔ پردھان منتری کہتے ہیں کہ مندر کو تالا لگ جائے گا، پردھان منتری کبھی ہمارے ساتھ چلو، آپ اتر پردیش، ہم آپ کو ایسے فیکٹری دکھائیں گے کہ تم نے راتوں رات 500 کی نوٹ کو غائب تو کر دیا، مگر تمہارے اس فیصلے کی وجہ سے پورے بھارت میں اتر پردیش میں فیکٹریوں کو تالا لگ گیا، غریب پریشان آج بھی ہے، قرضوں میں ڈوب چکا ہے۔ پردھان منتری نے کہتے ہیں کہ تالا لگ جائے گا، ارے بتاؤ، تم نے پورے بھارت میں چند گھنٹوں میں لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا، تم نے پورے بھارت کو تالا لگا دیا، تو جتنے اتر پردیش کے نوجوان لوگ ممبئی میں تھے، دلی، حیدرآباد میں تھے، وہ واپس اپنے وطن کو نہیں آ سکے یہاں پر۔ اسی لیے ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ پردھان منتری اپنے اصلی ایجنڈے پر آ چکے ہیں اور بات کر رہے ہیں، صرف ایسی باتیں پردھان منتری کر رہے ہیں، اور پھر اتر پردیش کے مکھیہ منتری بولتے ہیں کہ فلاں کی آتما آ گئی۔ ہم جاننا چاہتے ہیں اتر پردیش کے مکھیہ منتری سے کہ 500 سال ہو گیا اس شخص کو مر کر، اس کی آتما آپ کو کیسے معلوم یہاں پر آ گئی؟ تو معلوم ہوا کہ اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو زندوں کی فکر نہیں ہے، آتماؤں کی فکر ہے۔ تو میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ہم اس کی تائید کریں گے۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ دوبارہ دیش کے پردھان منتری نریندر مودی نہ بنے۔ تو میری آپ تمام سے، سنیے بھائی، سن تو لیجئے، مغرب آپ اپنے ویڈیو ریکارڈنگ کرنے کے لیے نعرہ لگا رہے، مت کریے آپ، یہ سن تو لیجئے ہماری بات۔ اگر آپ کا MP جیت کر جائے گا، اگر کل بھارت کی پارلیمنٹ میں یونیفارم سول کوڈ، یکساں سول کوڈ کا بل لایا جائے گا، تو کیا اکھلیش یادو کھڑے ہو کر اس کی مخالفت کریں گے؟ CAA کا قانون جب بھارت کی پارلیمنٹ میں لایا گیا، آپ نے دیکھا، دنیا نے دیکھا، اللہ نے ہم کو توفیق دی، ہم نے BJP کے 300 MP مودی اور شاہ کے سامنے اس بل کو کالا قانون کہہ کر اس بل کو پھاڑ دیا تھا۔ ٹرپل طلاق کا غلط قانون لایا گیا جو مسلم مہیلاؤں کے خلاف ہے۔ پوچھئے ان لوگوں سے کیا کہنا چاہتے ہیں اس پر۔ اکھلیش کی زبان سے لفظ مسلمان نہیں نکلتا، کبھی نہیں نکلے گا، یاد رکھ لو آپ میری اس بات کو۔ یہ صرف ووٹ لینا چاہتے ہیں مگر آپ کی تکالیف کو دور کرنا نہیں چاہتے۔ یہ ووٹ لینا چاہتے ہیں
تاکہ سत्ता کی راجنیتیوں میں محلوں میں ان کا محل تعمیر ہو جائے، مگر آپ کی قیادت کو دیکھنا نہیں چاہتے۔ تو میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ 25 تاریخ کے دن لفافے کے نشان پر آپ بٹن دبا کر پی ڈی ایم کے اس اتحاد کو کامیاب کریے۔ اور ہم نے یہ اتحاد جو بنایا ہے صرف پارلیمنٹ کے چناؤ کے لیے نہیں، بلکہ انشاءاللہ تعالی آنے والے لوکل باڈی کے ضلع پریشد کے چناؤ میں بھی اور ویدھان سبھا کے چناؤ جب ہوں گے، ہم اپنی بہن کے ساتھ آج کھڑے ہیں، انشاءاللہ تعالی کل بھی ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ تو میری آپ تمام سے یہ اپیل ہے کہ 25 تاریخ کے دن صبح کے اولین وقت میں اپنے گھر سے نکل کر اپنا ایک ووٹ کا استعمال کریے، اپنے اتحاد کا ثبوت دیجئے، اور ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی یاد رکھیے میری اس بات کو، فرعون کو بھی نمرود کو بھی بڑا زام تھا کہ میرے اقتدار ختم نہیں ہوگا، مگر دنیا نے دیکھ لیا کہ فرعون بھی مٹ گیا، نمرود بھی مٹ گیا۔ انشاءاللہ تعالی وقت کے فرعون اور نمرود مٹیں گے، اللہ حق کو غالب کرے گا۔ اور آپ تمام کا پھر سے شکریہ، کیونکہ مغرب کا وقت ہو چکا ہے، تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر آئے۔ انشاءاللہ تعالی آپ سے ملاقات رہے گی، آپ ہمارے لیے